अस्सलाम वालेकुम। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। ये दुनिया अजीब लोगों से भरी पड़ी है। इस दुनिया में नेक और बद हर तरह के लोग बसते हैं, लेकिन हर दौर के बाशऊर तबके के नज़दीक इस दुनिया में ज़्यादातर बातिल का राज रहा है। और भले इंसानों की कमी की बात भी गलत नहीं। इंसानियत चाहे कितने ही नशेबो फराज तय करके अपनी मौजूदा सूरत पर पहुंचकर ये देखने लगे कि वो अपनी मेराज को छोड़ चुकी है, लेकिन ये इंसान की भूल है। एक ज़माना था, मैं अपने बचपन में अपने बुजुर्गों से अजीब अजीब बातें सुना करता था। ये वो बातें आपस में किया करते थे और ये बातें आसार क़यामत से मुतालिक हुआ करती थी। ये उस दौर की बात है जब इक्का दुक्का घरों में ब्लैक एंड वाइट टेलीविज़न हुआ करते थे। ये वो दौर था जब लोगों को रोज़ की रोटी पर यकीन था। मतलब ये कि लोग मेहनत मजदूरी करके हक हलाल कमाने को तरजीह दिया करते थे, खुद भी खाते और अपने अहलो अयाल को भी खिलाते। ख्वाहिशात, महरूमियाँ और हसरतें हर दौर के फसाने रहे हैं। इन्होंने सिर्फ आज जन्म नहीं लिया, हर दौर के इंसान की ख्वाहिश रही हैं कि उनकी ख्वाहिशात को पूरा न होने पर महरूमी और हसरतें ही रही हैं। हाँ, यह अलहदा बात है कि हमारे मशरकी माशरे में मगरबी माशरे की बदौलत उन महरूमियों और हसरतों की शरह ज़्यादा ही रही हैं और आज ये भी सिलसिला जारी व सारी है। लेकिन आज का मामला कुछ मुख्तलिफ सा हो चुका है। हलाल रिस्क की जगह हर तरह का रिस्क चाहिए, चाहे जहाँ से भी आए और जिस ज़रिए से भी कमाया जाए उसी को हलाल माना जाता है, चाहे वो इंसान को हलाल करके ही क्यों ना हासिल हो। ये तमहीदी जुमले बयान करके मैं आपको बोर ना करता अगर मैं मजबूर ना होता, क्योंकि मेरी ये कहानी इसी मौजू को लिए शुरू होती है। मैं उस रात को कभी ना भुला पाऊंगा। वो सर्दियों की एक सख्त रात थी। सरकारी मुलाजमत करते हुए मुझे अरसा ही कितना हुआ था। पढ़ लिखने के बावजूद वतन अजीज़ में नौकरी ना मिलती थी। वो तो भला हो मेरे एक रिश्तेदार का, जिसकी सिफारिश से मुझे एक नीम सरकारी इदारे में क्लर्क की नौकरी मिल गई। उसमें तनख्वाह भी क्या थी, बराए नाम या यूं कह ले कि बराए तकल्लुफ। और दफ्तर में ऑफिसर्स काम मुझ अकेले बंदे से 10 आदमियों का ले रहे थे। ऊपर से नौकरी से निकालने की धमकियां अलहदा मिला करती थी। ये उनकी ज़ाती ब्लैक मेलिंग थी, वरना सरकारी कवानीन की रूह से वो ऐसा कहने के मजाज भी ना थे। छुट्टी की भी इजाज़त नहीं थी, चाहे सगे माँ बाप ही इंतकाल क्यों ना कर जाएं। उन्हें छोटे अहदेदारों की किसी मजबूरी और परेशानी से गर्ज व आफियत न थी। देर तक दफ्तर में जबरी बिठाए रखना, गैर कानूनी तौर से तनख्वाह, ओवर टाइम काट लेना उन नीम सरकारी इदारों के ऑफिसर्स का आज भी मामूल है। ऐसा नहीं था कि ये लोग मुल्क व कौम से वफादारी का सबूत दे रहे थे। उन्हें मुल्क से या कौम के सरमाए को बचाने की कोई फिक्र लाहक नहीं थी। ऐसा हरगिज़ नहीं था। उन ऑफिसर्स में अक्सर व बेशतर तो खरीदी हुई डिग्रियों, जाली असनाद वाले बाप, चाचा, नाना और दादा की सिफारिश की एवज भर्ती हुए थे। सिवाय अपने ज़ाती दस्तखत करने के उनके ज़िम्मे काम भी कोई ना था। फैसला करते तो उनकी टांगें कांपती थी, शक्ल सूरत से भी ख़ानदानी दिखाई ना देते थे। उस रोज़ मेरे अफसर ने जो शक्ल सूरत से अजीब दिखाई देता था, बुलाकर मुझसे कहा, देखो दिलावर, मैं आज दोपहर 2 बजे घर चला जाऊंगा। तुम खालिद के साथ मिलकर 110 फाइलों को चेक कर लेना और हर सफ़े पर पेज नंबरिंग भी कर देना। उस कामचोर अफसर ने और भी बहुत से कामों की एक तवील फहरिस्त मुझे सौंप डाली और कहा, और फिर दोनों छुट्टी कर लेना। मेरे दिल में ख्याल आया कि यह गैर शादीशुदा और गैर जिम्मेदार इतनी कौन सी उजलत है इसे कि 5 बजे की बजाय दोपहर 2 बजे ही अपने फ़राइज़ मनसबी से रफू चक्कर होने की सोचता है। लेकिन यहाँ ऐसी ही हालत सब अफसरान की थी। ये सिर्फ इसी एक का शाखसाना ना था। सारे बड़े सरकारी अफसर ऐश और सरकारी कैश के नशे में बदमस्त होकर ऐसा ही कर रहे थे। यहाँ कोई मुंसिफ न था, कोई दादरसी करने वाला भी ना था। मैं उस अजीब शक्ल वाले के कमरे से अपने कमरे में वापस आया तो मेरा मुंह उतरा हुआ था। मैं अभी अपनी कुर्सी पर ही बैठा था कि पास से मुझे मेरे दफ्तर के साथी असगर ने मेरे शाने पर हमदर्दी से हाथ रखते हुए दरियाफ्त किया। वो इस दफ्तर का हेड क्लर्क था। क्या बात है, तुम गुमसुम हो गए हो? अंदर क्या मामला चल रहा था? वही पुरानी कहानी है, जबरी लेट सिटिंग।
काम सारा तो मामूल के दफ्तरी औकात का है, लेकिन लेट सिटिंग की सज़ा के तौर पर करने को कहा जा रहा है। फिर मैंने उसे अंदर की तफसील से आगाह किया कि हमारा अफसर आज फिर 2 बजे सपहर को गायब हो जाएगा। उसकी शादी तो हुई नहीं, तो फिर दफ्तर से 2 बजे ही भुट्टा खाने की क्या पड़ी है उसे। उस पर घर बार की कोई जिम्मेदारी भी नहीं, ना माँ ना बाप ना बहन भाइयों का गम व फिक्र। ऊपर से हैरत तो मुझे इस बात की होती है कि उसके सर पर जो बैठे हैं वो उसे कहते क्यों नहीं कि ये दफ्तर है, तेरे अब्बे का कोई धर्मशाला नहीं। फिर एकदम वो कुछ सोचते हुए उठा, ठहर जा यार, मैं पता करता हूँ। अंदर की कहानी क्या है ये रशीद बताएगा, उसे ज़्यादा इल्म होता है ऐसे चक्करबाजों के मुतालिक। ये कहकर वो कमरे से बाहर चलता बना। रशीद हमारे दफ्तर के डायरेक्टर का ज़ाती अर्दली था। दफ्तर में उसे हर फर्द की पूरी खबर हुआ करती थी। कौन सा आला ओहदेदार कब दफ्तर आता है, उसे हर एक की पूरी खबर हुआ करती थी। कौन सा आला ओहदेदार कब दफ्तर आता है, कब किस वक्त जाता है, कब छुट्टी पर होता है और कब इमरजेंसी का बहाना बनाकर बैरून मुल्क या अंदरून मुल्क सैर पर। हम सब दोस्तों ने उसका कोडवर्ड घर का भेदी रखा हुआ था, लेकिन वो बेचारा एक ऐसे घर का भेदी था जिसमें खुद भी लंका ढाने की ताकत ना थी। वैसे भी वो था क्या, ओहदे का फ़कत एक कमज़ोर अर्दली। थोड़ी देर में असगर वापस कमरे में लौटा तो उसने ये खबर दी कि अहबाब इख्तियार चूँकि गैर मुल्की दौरे पर चल रहे हैं, इसलिए ऐसे तमाम लोगों को शह मिल चुकी है और ये खुद अब सरपरस्त आला हैं। ये पूरा एक ग्रुप है जो आज किसी इदारे से कहीं इकट्ठा होने वाला है, गालिबन किसी होटल में, और वहाँ रंगरलियाँ मनाते रहेंगे और किसी को कानो कान खबर भी ना होगी। ऐसे वैसे लोगों को ऑफिसर बनाओगे तो मुल्क अगियार के हाथों ऐसे यरगमाल बना रहेगा। मैं अपना दिल जलाकर बोला था, लेकिन असगर ने मेरे कंधे पर थपकी देते हुए मुझे दिलासा दिया, फिक्र नहीं प्यारे, हम सब साथ साथ हैं, तुम अकेले थोड़ा ही हो। उसकी ये बात सुनकर मैं खामोश रहा। फिर वक्त गुजरता रहा और रात 11 बजे दफ्तर के सुपरिटेंडेंट साहब ने हम सबको ये नवीद सुनाई कि हमारी सज़ा का वक्त ख़त्म हुआ जाता है और हम अपने अपने घर जाने के लिए तैयार हो जाएं। उस वक्त हम सबको यूँ महसूस हुआ कि हम भी इंसान पैदा किए गए हैं। हम सब खामोशी से अपने घरों को रवाना हो गए। दफ्तरी गाड़ी तो हमें मिलती नहीं थी, अपनी जेब से टैक्सी का किराया देना था। मैं अकेला ही सड़क पर पैदल चलने लगा। सर्दियों की रात थी, टैक्सी का कोई नामो निशान ना था। सड़क वीरान और सुनसान थी। सांस लेता तो नाक और मुंह से धुआं निकलता, जैसे किसी दूर से स्टीम इंजन से निकला करता था। मेरे हाथ पैर इस यख बस्तगी में ठंडे पड़ते जा रहे थे। दफ्तर की सरकारी बेआराम कुर्सी पर बैठने की वजह से मेरी कमर में दर्द की टीसें उठ रही थी। मैं दिल ही दिल में बुड़बुड़ाता हुआ चला जा रहा था, काश इस रात की तारीकी में कोई मसीहा आ जाए और मुझे उड़ाकर मेरे घर पहुंचा दे और मेरे घर के आरामदेह बिस्तर पर मुझे सुला जाए। अभी मैं इन्हीं ख्यालात में गुम वीरानो तारीक सड़क पर चला जा रहा था कि वो मसीहा आ गया। एक टैक्सी ऐन मेरे दाएं जानिब सड़क पर आ रुकी और उस टैक्सी में से एक हेवले ने मेरी जानिब वाला टैक्सी का शीशा नीचे सरकाकर मुझसे दरियाफ्त किया, टैक्सी लेंगे साहब? वो हेवला, जिसकी शक्ल सूरत अंधेरे में भी वाज़ेह न थी, यकीनन टैक्सी ड्राइवर था। हाँ भाई, और फिर मैंने उसे बताया कि मुझे कहाँ तक जाना है। ठीक है साहब, बैठें। उसने अपनी टैक्सी का पिछली नशिस्त वाला दरवाज़ा खोलते हुए कहा। वो तो ठीक है भाई, लेकिन ये तो बताओ कि तुम लोगे क्या? मैंने किराए की बाबत उससे दरियाफ्त किया। साहब क्यों शर्मिंदा करते हैं आप, आपका जो जी चाहे दे दीजिएगा। वो निहायत इनकसारी से बोला, लेकिन मेरे ज़मीर ने गवारा न किया कि मैं यूं ही रात के इस पहर उसकी टैक्सी में बैठ जाऊं। आखिर को वो भी तो अपने पेट की दोज़ख को भरने की गर्ज से टैक्सी चला रहा था। नहीं भाई, पहले मजदूरी तय करो, मैं बाद में फैसला दूंगा। साहब आप शर्मिंदा कर रहे हैं। अरे इसमें शर्मिंदा करने वाली कौन सी बात है भाई, तुम टैक्सी चलाते हो, कोई खैरात तो नहीं बांट रहे ना? चलें साहब, जो रोज़ाना देते हैं वही दे दीजिएगा। भाई मैं तो 50 रुपये देता हूँ। ठीक है साहब, बैठें। वो फौरी मान गया। हैरत की बात थी, मैंने 100 रुपये की मुसाफत पर जानबूझकर 50 रुपये कहे थे ताकि वो बता सके कि क्या लेना चाहता है। लेकिन अजीब आदमी था, शायद वो नया नया इस धंधे में पड़ा था। बहरहाल मैं खामोशी से टैक्सी की पिछली नशिस्त पर जा बैठा। टैक्सी की अंदरूनी लाइट तो जलाकर रखा करो भाई। मैंने टैक्सी में बैठते हुए ही महसूस किया था कि टैक्सी में भी बाहर की तरह
घुप अंधेरा छाया हुआ था। अरे साहब क्या बताऊं, ये टैक्सी दरअसल मालिक की है, मेरी नहीं। मैं तो माहवार से किराया पर चलाता हूँ। 250 रोज का मालिक को देता हूँ। सवारी कभी मिलती है तो कभी नहीं। बड़ी मुश्किल से किराया और पेट्रोल का खर्च निकालता हूँ। तो भैया मालिक से कहो ना कैसे ठीक करवाए। कई मर्तबा कहा है उसे, अक्सर पुलिस चालान करती है, लेकिन अच्छा हो। मालिक कहा कि उसकी जान पहचान की वजह से बगैर जुर्माने के टैक्सी थाने से छूट जाती है। उसका मालिक इसलिए उस पर कुछ खर्च नहीं करता। टैक्सी की हेडलाइट्स तो जला दो भैया, वो भी कब की खराब हैं साहब। उसने एक नया इंकशाफ कर डाला। तभी तो मैंने सोचा, उस टैक्सी का मुझे अकब से आने पर भी मालूम ना हो सका था, जिस टैक्सी में हर लाइट खराब थी। भला इसके वजूद के होने की खबर किसी राहगीर को क्यों कर होती, बिलखुसूस रात के घुप अंधेरे में, और वो भी इस हालत में कि टैक्सी बिना आवाज़ के चल रही हो। क्या ये टैक्सी पेट्रोल से ही चलती है? जी साहब, लेकिन इसमें एक नया टाइप का निज़ाम भी फिट है। अच्छा, और वो कौन सा निज़ाम है? मैंने हैरत से दरियाफ्त किया। दोबारा से बार बार चार्ज होने वाली बैटरी का निज़ाम। अच्छा, तुम्हारे कहने का मतलब है रिचार्जेबल बैटरी सिस्टम। मैंने उसकी बात समझते हुए कहा। जी साहब, यही वाला निज़ाम। वो खुशदिली से बोला। तो इसका मतलब है ये गाड़ी नए मॉडल की है? जी हाँ, चाइना से मंगवाई है। तो फिर इसकी लाइटें कैसे ख़राब हो गई? अरे साहब, चाइना का माल है, सब कागजी माल है, आज और कल का भरोसा नहीं। हाँ, बात तो ठीक ही कह रहे हो। जब तक जापान ने दुनिया को अशियाए ज़रूरियत देने का बेड़ा उठा रखा था, तब तक लोगों को इत्मीनान था कि आज की ली हुई चीज़ आने वाले 20 सालों तक चलेगी। अब तो चाइना की हर चीज़ आज चले तो कल ना चले। मैंने उसकी बात की तायद की। अभी तक मैं उसकी शक्ल सूरत न देख पाया था। बाहर भी अंधेरा था, घुप अंधेरा, और इस टैक्सी में दाखिल होकर तो जैसे अंधेरे में इजाफा हो गया था। मैं जानता था कि मेरे घर के आने में अब ज़्यादा वक्त नहीं था, लेकिन बातों ही बातों में मैं सड़क की जानिब देखना ही भूल गया था। मैंने बगौर जब अपने दाएं वाले शीशे से देखने की कोशिश की तो मुझे घुप अंधेरे के सिवा वहाँ कुछ भी दिखाई न दिया। सामने विंड स्क्रीन से भी अंधेरा मंजर दिखाई दे रहा था। ना सड़क दिखाई दे रही थी और ना ही दूर की रोशनियाँ। ये टैक्सी ड्राइवर अजीब आदमी था जो अपनी तजर्बाकार आंखों से सड़क का अंदाज़ा करते हुए गाड़ी को आगे भगाई लिए जा रहा था। सॉरी भाई साहब, बातों बातों में कितनी बातें हो गई, लेकिन मैंने तुम्हारा नाम तो पूछा ही नहीं। मैंने अज़राए मजबूरी ये कहा था, महज सफ़र आसान करने की गर्ज से और कुछ माहौल की इस हौलनाकी से फ़रार हासिल करने की गर्ज से। वैसे भी मेरे लिए ये ज़रूरी था कि हम दोनों में गुफ्तगू जारी रहती, क्योंकि दिल ही दिल में अब मुझे खौफ भी महसूस हो रहा था। नाम में क्या रखा है साहब? वो बड़े फ़लसफियाना अंदाज में बोला तो मेरे लबों पर मुस्कुराहट फैल गई। अक्सर लोगों के नाम तो बड़े होते हैं साहब, पर वो लोग खाक किसी काम के नहीं होते। उसने अपनी बात जारी रखते हुए फिर से कहा। क्यों साहब, बात ठीक ही कही ना मैंने? फिर भी भाई, हर इंसान का कोई ना कोई नाम तो ज़रूर होता है। मैंने उसकी बात का जवाब दिया और फिर से पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? लें साहब, सामने कोई मुसाफिर हाथ हिला रहा है, अगर आप इजाज़त दें तो उसे भी साथ ले लूँ। आपको पहले मंजिल पर पहुँचाकर फिर उसे भी उसकी मंजिल पर पहुँचाऊँगा। मुझे कोई एतराज़ नहीं। मैंने बहुत कोशिश करके विंड स्क्रीन की जानिब देखा, लेकिन मुझे सामने कुछ दिखाई ना दिया। लेकिन मुझे तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। मैंने टैक्सी वाले को बताया, अभी दूर है साहब, कुछ फासले पर। उसने जवाब दिया। वाह भाई, तुम्हारी नज़रें तो बड़ी तेज़ हैं। मैंने यूं ही उससे कलाम की गर्ज से उसे सराहा। सब कुछ तेज़ रखना पड़ता है साहब। वो दोबारा से अपने मखसूस फ़लसफियाना अंदाज से बोला। आज ज़माना भी तेज़ी का है साहब। बाज़ लोगों को फ़लसफ़ा झाड़ने की आदत होती है। यही सोचकर मैंने उसकी इन बातों को नज़रअंदाज कर दिया। टैक्सी कुछ फासले पर जाकर सड़क के बाएं जानिब रुकी। फिर टैक्सी की पिछली नशिस्त की तरफ का दरवाज़ा खुला और कोई अजनबी टैक्सी में दाखिल हुआ। लेकिन घुप अंधेरे में उसे ठीक से न देख पाया कि टैक्सी में दाखिल होने वाला कौन था और उसका हुलिया क्या था। न जाने क्यों उस अजनबी के टैक्सी में दाखिल होने के बाद से अब टैक्सी में हाथ को हाथ भी सुझाई न देता था। मुझे यूं महसूस हो रहा था जैसे अब मैं किसी निहायत तारीख गार में हूँ। मालूम नहीं ये सब क्या था। उस अजनबी के टैक्सी में बैठते ही टैक्सी के उसकी जानिब के दरवाजे के बंद होने की आवाज़ आई और टैक्सी दोबारा आगे को बढ़ गई। मुझे इस बात के अलावा कि टैक्सी में सवार होने वाला कौन था, इस बात पर भी तशवीश लाहक हुई कि उसने टैक्सी में सवार होते वक्त टैक्सी ड्राइवर से कोई बात भी नहीं की थी। मैंने उसे देखा भी नहीं था, न ही उसने
سوار ہوتے وقت ٹیکسی والے سے کرایہ طے کیا اور نہ ہی میرے ساتھ کسی قسم کی الیک سلیک کی۔ کیا ہمارے وطن میں ایسے لوگوں کا بھی وجود ہے جو اپنی ذات کے سوا کسی اور کو خاطر میں نہیں لاتے؟ اپنی ذات کے علاوہ انہیں کوئی اور کسی سے بھی غرض و عافیت ہوتی ہی نہیں، یا جنہیں اپنی ذات کے سوا کچھ دکھائی نہ دیتا ہو، یعنی خود غرضی۔ یہ لفظ خود غرضی دو الفاظ کا ایسا مرکب ہے جو کہ اب ہمارے معاشرے میں کتنا عام سا ہو چکا ہے۔ میں نے سوچا وہ نووارد شخص میرے ساتھ والی سیٹ پر بیٹھا تھا، اور نہ میں اس کو دیکھ پا رہا تھا اور نہ ہی اس نے مجھ سے ابھی تک کوئی کلام کیا تھا۔ کیسا عجیب وقت آن پڑا تھا ہم سب پر۔ من حیث القوم کیا ہم ایسے ہی ہو چکے تھے؟ میرے ذہن میں ایسے لاتعداد سوالات کے علاوہ خدشات نے بھی جگہ بنا لی تھی۔ السلام علیکم، میں نے شروعات کرتے ہوئے نووارد انجانے اور ایک اندیکھے شخص سے گفتگو میں پہل کی۔ وعلیکم السلام، اس کی جانب سے نامکمل جواب موصول ہوا، لیکن اس کے لہجے میں واضح کرختگی اور آواز میں بھاری پن تھا۔ اس کے لب و لہجے نے مجھے اس تاریک اجنبی ماحول میں ڈرا کر رکھ دیا تھا۔ ایک لمحے کے لیے تو میں نے اپنے پورے وجود میں خوف کی برقی رو جیسی جھرجھری کو محسوس کیا، اور پھر میں نے اپنے دل کو دلاسا دیا اور اپنے اوسان مضبوط کرنے کی کوشش کرتے ہوئے میں ٹیکسی ڈرائیور سے مخاطب ہوا۔ سچ کہوں تو میرے ساتھ 1 فٹ کے فاصلے پر بیٹھا وہ اجنبی شخص مجھے اب بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا، لیکن اس کی آواز میں اپنے کانوں میں سن چکا تھا۔ اس کی آواز میں ایک مخصوص کاٹ تھی۔ بھیا، مزید کتنا فاصلہ باقی ہے؟ میں نے اپنے قلبی خوف کو دور کرنے کی غرض سے ٹیکسی والے سے دریافت کیا۔ بس صاحب، اندھیرے کی وجہ سے میں ٹیکسی بہت آہستہ چلا رہا ہوں، ویسے آپ کی منزل بہت قریب ہے۔ یہ سن کر مجھے کچھ راحت سی محسوس ہوئی۔ گھر ہی تو جانا ہے، میرے ساتھ والی نشست سے آواز آئی۔ اس اجنبی کی یہ بات سن کر میری رگوں پہ میں پھر سے خوف کی ایک جھرجھری ابھری۔ گھر جانے کی اتنی جلدی کیا ہے؟ جی وہ دراصل میں دفتر سے لیٹ سٹنگ کر کے گھر لوٹ رہا ہوں نا، اس لیے مجھے جلدی بھی ہے، تھکان بھی ہے، اور پھر میرا دفتر تو بند ہوئے پورے 5-6 گھنٹے بیت چکے ہیں۔ مجھے تو 5:30 بجے شام تک گھر ہونا چاہیے تھا۔ میں نے اپنے وجود میں کپکپی اور ایک انجانی بے بسی سی محسوس کرتے ہوئے اس کی بات کا جواب دیا۔ نووارد کی کاٹدار آواز نے میرے اوسان کو بری طرح جکڑ لیا تھا۔ تو کیا ہوا؟ دفتر کون سا پرایا ہے؟ اپنا ہی تو ہے، اس نے دوبارہ کہا۔ نہیں، اپنا نہیں ہے، سرکاری ہے۔ میں ایک سرکاری ملازم ہوں، میں نے اس پر واضح کیا۔ جانتا ہوں۔ اس کا یہ مختصر سا جواب سن کر مجھے دھچکا سا لگا۔ میرا ماتھا فوری ٹھنکا۔ وہ کوئی ملک دشمن جاسوس بھی ہو سکتا تھا، یا میرا کوئی اندیکھا دشمن۔ وہ کیسے یہ سب کچھ جان سکتا تھا؟ میرے دل میں بنجانے خوف نے مضبوط جڑیں پکڑنا شروع کر دی تھی، لیکن اس سب کے باوجود گو کہ وہ میرے بالکل ساتھ بیٹھا تھا لیکن مجھے دکھائی نہ دے رہا تھا۔ یہ کیوں کر ممکن تھا جبکہ ٹیکسی والے کا حوالہ میرے سامنے تھا اور مجھے صاف دکھائی دے رہا تھا، لیکن یہ نووارد تو بالکل میرے ساتھ والی نشست پر بیٹھا تھا، لیکن پھر مجھے وہ نظر کیوں نہیں آ رہا تھا؟ کیا یہ شخص کوئی غیب وجود تھا؟ لیکن نہیں، اس لیے کہ مجھے تو اپنی ٹانگیں بھی اس سیاہ اندھیرے میں دکھائی نہ دے رہی تھی۔ اندھیرا ہی اتنا تھا، ایک تو تاریکی اوپر سے یک بستہ رات۔ سردیوں میں اگر رات کی پرچھائیاں چھا جائیں اور اوپر سے آپ کسی ویران علاقے میں ہوں تو واقعی میں کچھ دکھائی نہیں دیتا، اور اس وقت میرے ساتھ بھی یہی معاملہ چل رہا تھا۔ اس وقت ٹائم کتنا ہوا ہے بھیا؟ میں نے ٹیکسی والے سے دریافت کیا، لیکن میری بات کا جواب میرے ساتھ بیٹھے انجان شخص نے اپنی کاٹدار آواز کے ساتھ دیا۔ اس وقت رات کے 12 بجنے میں 10 منٹ باقی ہیں۔ اس کی آواز میں درانتی جیسی کاٹ سن کر میں پھر سے کانپ سا گیا تھا، نہ جانے کیوں۔ وہ بھی جب بات کرتا تو میرے بدن میں سر سے پاؤں تک مجھے خوف کی لہر سی دوڑتی محسوس ہوتی۔ میں نے سلسلہ گفتگو جاری رکھنے کا فیصلہ کیا اور اب کی مرتبہ اس نووارد پراسرار آدمی سے پوچھا، آپ کے پاس گھڑی ہے؟ نہیں، اس نے اپنے حلق سے ایک بھاری آواز پیدا کرتے ہوئے کہا۔ تو پھر آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ اس وقت رات کے 12 بجنے میں 10 منٹ باقی ہیں؟ انسان کو اپنے وقت کی قدر کرنی چاہیے، اس وقت کو یوں ہی ضائع کرنے کے لیے نہیں بنایا گیا۔ اپنے مقصد میں کامیاب وہی ہوتا ہے جو وقت کے ساتھ ساتھ چلے۔ وہ کسی فلسفے کی مانند جواب دے رہا تھا، لیکن مجھے سمجھنے میں مغالطہ نہیں ہو رہا تھا۔ اس کے کاٹدار ہر جملے میں کوئی نہ کوئی پیغام چھپا ہوا تھا۔ وہ ایک مخصوص انداز میں میرے ہر سوال کا جواب دے رہا تھا۔ شاید میں سارے معاملے کو غلط سمجھ رہا تھا، لیکن سچ تو یہی تھا کہ مجھے اس کے ہر جملے میں کوئی پوشیدہ معنی دکھائی دے رہے تھے جسے اس وقت میں سمجھ نہیں پا رہا تھا۔
بات تو ٹھیک ہے جناب، وقت کی قدر کرنی چاہیے۔ ہاں تو اور کیا؟ وہ پھر سے بولا تھا اور میں پھر سے جھرجھری لے کر رہ گیا تھا۔ صاحب، میرا خیال ہے کہ میں اندھیرے کی وجہ سے غلط راستے پر نکل آیا ہوں۔ ٹیکسی والا جو شاید ابھی تک ہم دونوں کی باتیں بغور سن رہا تھا، اس نے یہ خبر سنا کر میری روح ہی فنا کر دی تھی۔ اوہ، تو اب کیا ہوگا؟ میں نے گھبراہٹ کے عالم میں اس سے دریافت کیا تھا۔ ہونا کیا ہے صاحب، ہمیں ٹیکسی روک کر کسی راہگیر سے راستہ پوچھنا ہوگا، یا پھر… یہ کہتے ہوئے وہ رک گیا۔ یا پھر کیا؟ میں نے اپنے دلی خوف کو جھٹک کر اپنے اندر کے انسان کو مجتمع کرتے ہوئے اس سے پوچھا۔ یا پھر صبح کا اجالا ہونے تک ہمیں انتظار کرنا ہوگا صاحب۔ ٹیکسی والے نے ہچکچاتے ہوئے اپنا جملہ مکمل کیا۔ لیکن یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے بھائی؟ مجھے صبح 9 بجے ہر حال میں اپنے دفتر پہنچنا ہے، اور میں اس وقت بہت تھکا ہوا ہوں۔ بھائی ٹھہرو، میں اپنے گھر والوں کو اطلاع دے دوں۔ یہ کہہ کر میں نے اپنی جیبیں ٹٹولنا شروع کر دی تھی۔ میں اپنے موبائل فون کو ڈھونڈ رہا تھا۔ اوہ میرے خدا، میرا موبائل فون کہاں گیا؟ خوف اور دہشت کے عالم میں نے خود کلامی کیسے انداز میں کہا تھا۔ پھر ایک خیال کے تحت میں نے ٹیکسی والے سے کہا، بھائی اپنا موبائل فون تو دینا۔ ارے صاحب، میں تو غریب آدمی ہوں، یہ دھندا کرتے ہوئے مجھے تو صرف چند ماہ گزرے ہیں، غریب کے پاس موبائل فون کہاں؟ کیا تم ایک معمولی سا موبائل فون بھی خریدنے کی استعداد نہیں رکھتے؟ اس کی بات سن کر میں نے نہ چاہتے ہوئے بھی اس پر بھڑک اٹھا تھا۔ دراصل اس وقت صورتحال ہی کچھ ایسی تھی۔ اس وقت ہم تینوں ہی ٹیکسی میں نامعلوم مقام پر پھنس چکے تھے۔ راہ کو راہ سجائی نہ دیتی تھی، اور اوپر سے نہ مجھے اندھیرے میں میرا موبائل فون مل رہا تھا، اور اس سیدھے سادے آدمی کے پاس بھی کھڑکتی ٹیکسی کے سوا کچھ نہ تھا۔ مجھے پھر اچانک اپنے ساتھ بیٹھے نووارد پراسرار اجنبی کا خیال آیا۔ اس کے پاس موبائل فون ضرور ہوگا، یقیناً ہوگا، اس لیے کہ آج تو بچے بچے کے پاس یہ سائنسی دریافت کردہ کھلونا موجود ہے۔ بھائی صاحب، کیا اپنا موبائل آپ مجھے تھوڑی دیر کے لیے دے سکتے ہیں؟ میں نے اپنا آپ مضبوط کرتے ہوئے اس مرتبہ قدرے کرختگی بھرے لہجے میں اس سے بات کی تھی، کیونکہ آغاز سفر سے ہی وہ شخص مجھے اپنے اخلاق باختہ اور پراسرار رویے کی بدولت ناپسند سا محسوس ہوا تھا۔ او مسٹر، ہم اس وقت مشکل صورتحال میں پھنسے ہوئے ہیں، مجھے اپنا موبائل فون دو۔ میں نے اس مرتبہ اپنے لہجے میں مزید جبر پیدا کرتے ہوئے اس سے کہا۔ ہم نہیں، صرف تم اس وقت مشکل صورتحال میں پھنسے ہوئے ہو۔ وہ اپنے اسی کاٹدار لہجے میں مجھ سے گویا ہوا، اور اس کی یہ بات سن کر اب میرے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ اب میرا شک یقین میں بدلتا جا رہا تھا۔ وہ یقیناً ایک مشکوک شخص تھا۔ اس کی بات سن کر میں نے اپنے آپ کو سنبھالا اور اس سے دریافت کیا، کیا مطلب تمہارا؟ یہ کہتے ہوئے میری زبان میں لڑکھڑاہٹ تھی۔ مطلب یہ کہ تم اس صورتحال سے خوفزدہ ہو، یعنی صرف تم؟ ہم دونوں تو پرسکون ہیں۔ ہم دونوں سے اس کا اشارہ غالباً ٹیکسی والے اور اپنی جانب تھا۔ تو کیا اس صورتحال میں پھنس کر بھلا کوئی کیوں پرسکون رہ سکتا ہے؟ میں اس کی بات سن کر جھنجھلا سا گیا تھا۔ ٹیکسی کو مت روکنا بھائی، سڑک پر چلتے رہو، کہیں نہ کہیں تو کوئی راہگیر مل ہی جائے گا، میں نے ٹیکسی والے کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا۔ صاحب، ٹیکسی میں اتنا پیٹرول نہیں ہے، ٹیکسی والے نے ایک اور دلخراش انکشاف کیا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ کیا تم نے حسب ضرورت پیٹرول نہیں ڈلوایا تھا؟ میں ایک دم چلاتے ہوئے بولا۔ ڈلوایا تھا صاحب، لیکن اتنا بھی تو خیال کیجئے کہ ٹیکسی مسلسل چلاتے ہوئے اب 1 گھنٹہ بیت چکا ہے۔ اب ہم دونوں میں بحث و تکرار جاری تھی کہ اچانک ایک دھماکہ ہوا، اور پھر اس دھماکے کے ساتھ ہی ہماری ٹیکسی بری طرح سے اچھل پڑی۔ ٹیکسی کے پہیے کے تلے کوئی بھاری پتھر ہو گزرا تھا۔ میں اچھل کر اپنے ساتھ بیٹھے اس اجنبی پراسرار شخص پر جا گرا تھا، لیکن میری حیرت اور خوف کا عالم دیدنی تھا۔ اس نشست پر کوئی نہ تھا۔ میں نے یہ بھی محسوس کیا کہ اس خوفناک جھٹکے کے بعد ٹیکسی ایک دم رک گئی تھی۔ میں نے سنبھلتے ہی چیخ کر ٹیکسی والے سے کہا، احتیاط سے چلاؤ، کیا کر رہے ہو تم؟ اور یہ تم نے ٹیکسی کیوں روک دی ہے؟ لیکن ٹیکسی والے کی جانب سے مجھے کوئی جواب نہیں ملا۔ ارے تم بولتے کیوں نہیں؟ تم نے ٹیکسی کیوں روکی ہے؟ میں نے کرختگی بھرے لہجے میں اس سے پوچھا، لیکن وہاں ابھی تک خاموشی اور سکوت طاری تھا۔ پھر ایک خیال آتے ہی میرے ماتھے پر خوف اور دہشت بھرے ٹھنڈے پسینے نمودار ہونے لگے۔ میرے ذہن میں ایک خیال بجلی کی مانند گوندا، کہیں ٹیکسی والا اس شدید جھٹکے سے مر نہ گیا ہو، کہیں اس کے سر پر اسٹیئرنگ کی ضرب نہ لگ گئی ہو، اور کیا معلوم وہ مرا نہ ہو، صرف بے ہوش ہوا ہو۔ یہ خیال آتے ہی میں نے اپنے دونوں ہاتھوں کی مدد سے اس تاریکی میں اسے ٹٹولنا شروع کر دیا۔ اے بھیا، تم ٹھیک تو ہو؟ میں نے گپ اندھیرے میں اپنے ہاتھوں کی مدد سے اسے ٹٹولتے ہوئے پوچھا، لیکن پھر دوسرے لمحے میرے پیروں تلے سے زمین کھسک گئی۔ ٹیکسی کی اگلی نشست پر بھی کوئی موجود نہ تھا۔ ارے یہ ٹیکسی والا اور نووارد کہاں گئے؟ پھر میرے ذہن میں یہ خیال آیا کہ جس طرح کہ شدید جھٹکے سے ٹیکسی اپنا توازن کھو بیٹھی تھی، وہ کافی شدید جھٹکا تھا، کہیں وہ دونوں ٹیکسی سے باہر نہ جا گرے ہوں۔
اگر ایسا تھا تو اس صورتحال میں مجھے ٹیکسی سے باہر نکلنا تھا اور اس الجھن کو سلجھانا تھا۔ لہٰذا اس خیال کے آتے ہی میں نے ٹیکسی کا دروازہ کھولنے کے لیے اپنا ہاتھ دروازے کے ہینڈل پر رکھ کر گھمایا، لیکن وہ مضبوطی سے بند تھا۔ بالآخر میں نے ٹیکسی کی پچھلی نشست پر لیٹ کر زوردار لاتیں ماری۔ 2-3 لاتیں کھانے کے بعد وہ دروازہ ایک دھماکے سے باہر کی جانب کھل گیا۔ اب میں بھی ٹیکسی سے باہر نکل کھڑا ہو گیا تھا۔ رات ابھی بھی تاریک تھی۔ میں نے محسوس کیا کہ ٹیکسی سے باہر آ کر اتنا اندھیرا نہیں تھا جتنا کہ ٹیکسی کے اندر تھا۔ ٹیکسی میں تو ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہ دیتا تھا، لیکن ٹیکسی سے باہر تو اس تاریکی کے عالم میں بھی دیکھنے کی صلاحیت میں قدرے بہتری تھی۔ مجھے یہ جاننے میں دشواری نہ ہوئی کہ اس وقت جہاں میں کھڑا تھا وہ ایک بیابان اور ویران علاقہ تھا۔ اندھیرے میں مجھے زمین کی سطح بھی ہموار نہ دکھائی دے رہی تھی، اور تھوڑے تھوڑے فاصلے پر قطار در قطار درخت بھی موجود تھے۔ جنگلی جھاڑیاں بھی اس گھٹا ٹوپ اندھیرے میں مجھے دکھائی دے رہی تھی، لیکن میری نگاہیں کسی زخمی روح یا عمارت کی مثل تھی۔ مجھے یہ جان لینے میں دشواری نہ ہوئی کہ اس علاقے کی زمین، جسے اب تک میں کسی اونٹ کی کوہان کی مانند وقفے وقفے سے ابھرا دیکھ رہا تھا، دراصل کوئی قبرستان تھا۔ اور یہ اونٹ کے کوہان کی مانند جو فاصلے فاصلے پر ابھری ہوئی زمین تھی، دراصل بے شمار قبریں تھیں۔ تو کیا میں اس وقت کسی قدیم قبرستان میں کھڑا تھا جن قبروں پر کوئی کتبے نہ تھے؟ اس خیال کے آتے ہی میرے وجود میں خوف کی ایک سرد لہر سی دوڑ گئی تھی۔ میں مانتا ہوں کہ میں اپنی زندگی میں پہلی مرتبہ قبرستان نہیں آیا تھا، لیکن وہ تو عذرائے ہمدردی ایک ہجوم کے ساتھ کسی کے جنازے پر آیا کرتا تھا۔ انسان جب کسی کے ساتھ قبرستان میں ہو تو نہیں ڈرتا، لیکن اکیلے اور تنہا ہوتے ہوئے بھی، اور وہ بھی رات کے اس پچھلے پہر، اور یہ سوچ کر میرے دل میں خوف سرایت کر گیا۔ نہ جانے کیوں مجھے ہر قبر سے اس قبر کا مردہ باہر نکلتا محسوس ہو رہا تھا۔ ایک لمحے کے لیے اپنے آپ کو دلاسا دیتے ہوئے میں نے اس لمحے اپنے دل کو مضبوط کرنے کی کوشش کی۔ مجھے رہ رہ کر ٹیکسی ڈرائیور اور اس اجنبی پراسرار شخص کا خیال آ رہا تھا جو کچھ لمحوں قبل ٹیکسی میں میرے ساتھ موجود تھے اور مجھ سے ہم کلام تھے۔ اس اجنبی سے تو میں قطعاً مانوس نہ ہوا تھا، کیونکہ وہ تو تھا ہی پراسرار، لیکن وہ ٹیکسی ڈرائیور، وہ تو بہت منکسر المزاج شخص تھا۔ مجھے اس کے اچانک گمشدہ ہو جانے کا دل میں ملال تھا۔ میں نے قبرستان کو بغور دیکھا۔ یہ ایک بہت بڑا قبرستان تھا۔ حد نگاہ تک قبریں پھیلی ہوئی تھیں۔ درختوں کے جھنڈ رات کی تاریکی میں خوفناک منظر پیدا کر رہے تھے۔ ایک ہو کا عالم تھا۔ ایسے میں مجھے اپنا آپ خود سنبھالنا تھا۔ مجھے اس وقت مضبوط بننا تھا، اپنا آپ یوں ہی چھوڑ نہیں دینا تھا۔ یہ سب سوچ کر میں نے اپنا آپ کو مضبوط بنانے کی کوشش کی اور چند قدم اندھیرے میں آگے کی جانب چل دیا۔ میں آگے بڑھتے ہوئے اس بات کی احتیاط برت رہا تھا کہ میرے قدم کسی قبر پر نہ پڑیں، کیونکہ اپنے بزرگوں سے میں نے سن رکھا تھا کہ اس طرح اہل قبور کی بے حرمتی ہوتی ہے اور انہیں یوں بھی اذیت ہوتی ہے۔ میں نے اپنے بزرگوں کی دی ہوئی محدود تعلیم کے مطابق ہولے سے السلام یا اہل قبور کے کلمات بھی ادا کیے۔ میرا یہ کلمات ادا کرنا ہی تھا میرے لیے وبال جان ثابت ہوا۔ مجھے اب ہر قبر سے خسر پھسر کی آوازیں سنائی دینے لگی تھیں، جن میں بہت سی سیسکیوں، فریاد بھری آوازیں تھیں۔ پہلے تو میں نے ان آوازوں کو اپنے خوف کا اثر سمجھا تھا، لیکن جب میں نے اپنے آپ کو مضبوط کرتے ہوئے اپنے کان کھڑے کیے تو مجھے احساس ہوا کہ یہ میرا وہم نہیں تھا۔ میں فوراً ٹیکسی میں واپس پناہ لینے کی غرض سے پلٹا تو یہ دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی کہ جس جگہ پر میں ٹیکسی چھوڑ کر یہاں آیا تھا، اب وہاں ٹیکسی کی جگہ ایک بڑا سا پہاڑی ٹیلہ موجود تھا۔ یہ پہاڑی ٹیلہ ہو بہو اس ٹیکسی کی صورت کا تھا جس پر سوار ہو کر میں یہاں تک پہنچا تھا۔ تو کیا وہ ٹیکسی جس پر سے میں اترا تھا، کیا وہ پتھر کی بن چکی تھی؟ یہ ممکن نہیں تھا۔ یہ کیسے ہو سکتا تھا؟ میں کہاں آ گیا تھا؟ اس ٹیکسی والے نے مجھے کہاں پہنچا دیا تھا؟ اور خود وہ کہاں چلا گیا تھا؟ ایسے بیسیوں سوالات میرے دماغ کے نہا خانوں میں گردش کرنے لگے تھے۔ ٹیکسی کی شبیہ نما اس ٹیلے کو دیکھ کر میرے پورے جسم میں اب خوف کی ایک سرد لہر دوڑ گئی تھی۔ اس وقت میرا دماغ سب کچھ بھول گیا تھا۔ میرا دماغ میرے جسم کا ساتھ چھوڑتا جا رہا تھا کہ اچانک ایک آواز نے مجھے چونکا دیا۔ اس آواز سے میں مانوس تھا۔ صاحب، آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ مجھے ٹیکسی ڈرائیور کی یہ مانوس آواز اپنے عقب سے سنائی دی تھی۔ میں نے گردن گھما کر اپنے پیچھے کی جانب نظر دوڑائی تو سوائے ان کچی قبروں کے مجھے اور کچھ بھی دکھائی نہ دیا۔ حد نگاہ تک فقط کچی مٹیالی قبریں ہی قبریں تھیں جو اس تاریک گھپ اندھیر ماحول میں اپنی وحشت کے ہونے کا احساس دلا رہی تھی۔ تم کہاں ہو بھیا؟ دکھائی کیوں نہیں دیتے؟ میں نے خوف کے عالم میں بمشکل حلق سے آواز نکالی۔ دوستو، یہ کہانی ابھی جاری ہے۔ کہانی کا بقیہ اور آخری حصہ اگلی ویڈیو میں ملاحظہ کیجیے گا، اور یہ کہانی کیسی لگی کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔
شکریہ.